السلام علیکم سامعین، اس وقت ہم دراز کے مین مارکیٹ میں موجود ہے۔ یہاں صبح سویرے 7:30 بجے سے برف باری شروع ہوئی، لوگوں میں ایک خوشی کی لہر دوڑی تھی کہ زوجلہ جلدی کھلنے والا ہے۔ تو اسی کے ساتھ موسم پیشنگوئی کے مطابق جو ایڈوائزری جاری کی تھی اسی کے مطابق آج سے صبح 7:30 بجے سے برف باری دیکھنے کو مل رہی ہے دراز میں۔ یہاں تقریباً ابھی تک آدھا انچی برف گر چکی ہے۔